متعدد کر دیا ہے پھر پھر ایک شاعر رحمۃ اللہ علیہ کا وہ کلام جو مشہور زمانہ کلام ہے جو ہر معافی کی زینت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نصیب فرمائے راجہ محمد ظہیر صاحب اور راجہ محمد توقیر صاحب کی والدہ محترمہ مرحومہ ان کے اس سال ثواب کے لیے ہم جمع ہیں آپ احباب سے گزارش کروں گا کہ جتنی بھی دیر آپ بیٹھے ہیں سورہ کل اللہ خان ساتھ پڑھتے رہے سورہ انعام انا کل کوثر پڑھتے رہے جتنی بھی تلاوت ہو زیادہ اس بہتر ہے پھر آخر میں علامہ صاحب کی منت کریں وہ دعا فرمائیں گے چند منٹ کے لیے ماں کی شان اور ماں کی کو خراج تحسین پیش کرنا ہے میرے ساتھ مل کر چند اشعار حل پیش لکھ کے آپ نے میرا ساتھ دینا ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا لوگ بیگانہ او
دینے جا رہا ہوں. آپ کا شارک شہزاد قادری آقائیں اور حضرت کے گروہ کو دعان کو بنا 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 ب